अस्सलाम वालेकुम प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सब। कातिल की तलाश में पिछले एपिसोड में आपने सुना कि वो दरिंदा मर चुका है जिसने उस औरत को बहुत बुरे तरीके से मारा। फायजा लेकिन देख रही है एक ऐसा ख्वाब जिसमें 3 लड़कियों को मारा जा रहा है। वो परेशान है, उसको लग रहा है कि वो ख्वाब बिल्कुल सच है। अब वो कह रही है मुनीर से कि मुझे लगता है कि वो कातिल उन सबको मारेगा, पर मुनीर ने कहा वो तो मर चुका है, ऐसा कुछ नहीं है, तुम अपने आप को सोच सोच कर हल्कान मत करो। और फिर वो उसको अपनी आगोश में ले लेता है। अब आगे। रात के पिछले पहर थाने में फोन की घंटी बजी। गुलाम हुसैन मेज पर सर रखे नीम गुनूदगी के आलम में था। थाने में इस वक्त उसके और 3 सिपाहियों के अलावा कोई भी नहीं था। खिलाफ मामूल थाने में आज की रात खासी पुरसुकून थी। 5वीं घंटे पर गुलाम हुसैन ने निहायत बेजारी के आलम में हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया और नींद में रटे रटाए अंदाज में बोला, क्लिफ्टन थाना, एसआई गुलाम हुसैन स्पीकिंग। आप कौन साहब बोल रहे हैं? दूसरी तरफ से साहब के बजाय किसी साहिबा की लरसती हुई कांपती हुई आवाज़ सुनाई दी। नींद के बावजूद गुलाम शाह के लिए अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं था कि वो आवाज़ सिर्फ खौफ की वजह से नहीं बल्कि बुढ़ापे की वजह से भी कांप रही थी। दूसरी तरफ से बोलने वाली यकीनन कोई बूढ़ी औरत थी। मैं किसी ऑफिसर से, जिम्मेदार ऑफिसर से बात करना चाहती हूँ, वो कह रही थी। लहजे से भी अंदाज़ा हो रहा था कि वो कोई पढ़ी लिखी औरत है। मेरे बारे में आपने क्यों फर्ज कर लिया कि मैं गैर जिम्मेदार ऑफिसर हूँ बीबी? उसने नागवारी से बोला। आप तो नाराज होने लगे। खातून गोया शर्मिंदा सी होकर बोली, वो दरअसल मुझे कोई तजुर्बा नहीं है थाने वगैरह का, कुछ अंदाज़ा नहीं है किससे बात करनी चाहिए और किससे नहीं। मसला क्या है? गुलाम हुसैन ने खातून की बात काटते हुए एक और जमाई ली और कुर्सी से टेक लगाकर टांगे मेज पर रख ली। मैं एक बेवा हूँ जी, मेरे मियाँ सरकारी ऑफिसर थे, चंद साल पहले उनका इंतकाल हुआ। खातून कुछ संभल कर बोली, यहीं क्लिफ्टन में वो मेरे नाम एक मकान छोड़ गए हैं। मकान ज़रा पुराना है लेकिन खासा बड़ा है, कीमती जायदाद है। 2 बच्चे हैं मेरे, दोनों कनाडा में सेटल हैं। इस मकान में काफ़ी अरसे अकेली रही हूँ मैं। गुलाम हुसैन गोया जब्त नहीं कर सका। एक बार फिर औरत की बात काटते हुए बोला, देखें बीबी जी, मेरी आपा जी, मेरी खाला जी, या जो भी हैं आपने रात के 1:30 बजे मुझे अपना फैमिली बैकग्राउंड बताने के लिए फ़ोन किया है। बात मुख्तसर करें ना, असल मसले की तरफ आएं। ये थाने का फ़ोन है, ज़्यादा इंगेज नहीं रहना चाहिए, बहुत ज़रूरी कॉलें आती हैं। मैं तो जी मुख्तसर ही बात कर रही हूँ, मैं चाहती हूँ बात ज़रा अच्छी तरह समझ में आ जाए। खातून कदरे शर्मिंदगी से बोली, क्या आपके घर में डाकू घुस आए हैं और उन्होंने आपको कमरे में बंद कर रखा है? आप चोरी छुपे फ़ोन कर रही हैं? गुलाम हुसैन ने पूछा। जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। वो नाराज़ हो गई। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, डाकुओं ने कभी इस घर का रुख नहीं किया। मेरे घर में उनके मतलब की कोई चीज़ है ही नहीं, लेकिन ज़ाती तजुर्बा न होने के बावजूद अखबारों वगैरह में डकैती की जो खबरें मैं पढ़ती हूँ उनमें आमतौर पर लिखा होता है डाकू घर में दाखिल होते ही सबसे पहले टेलीफोन के तार काट देते हैं। हाँ, ये बात तो है। गुलाम हुसैन शर्मिंदा हुए बगैर सर घुजाते हुए बोला, यानी वो समझ गया था कि वो तंज कर रही है कि अगर तार कटे हैं तो आपसे बात कैसे कर रही हूँ। लेकिन मैंने सोचा शायद। फिर उसने एक गहरी सांस ली। वो जी दरअसल पुलिस वालों को सारे एंगल जहन में रखने पड़ते हैं। हाँ, तो मसला क्या है? तकरीबन 1 साल पहले मैंने ऊपर की मंजिल पर 2 बड़े बड़े कमरे किराए पर उठा दिए थे। खातून गहरी सांस लेकर बोली, मैंने सोचा था एक तो तन्हाई की वजह से जो खौफ महसूस होता है वो दूर हो जाएगा और 4 पैसे की आमदनी भी रहेगी। 3 लड़कियों ने मिलकर वो कमरे लिए हुए हैं। एक में उन्होंने मुश्तरका ड्राइंग रूम बनाया हुआ है और दूसरे बड़े हॉल नुमा कमरे में वो सोती हैं। एक लड़की किसी इंटरनेशनल एयरलाइन में एयर होस्टेस है, दूसरी एक ऊंचे दर्जे के हॉस्पिटल में स्टाफ नर्स है और तीसरी एक दफ्तर में सेक्रेटरी है। पढ़ी लिखी लड़कियां हैं, आपस में गहरी दोस्ती है। गुलाम हुसैन बेजारी से एक बार फिर बात काटे बगैर नहीं रह सका, तो क्या उनके बॉयफ्रेंड, मेरा मतलब है घर में कोई बदमाश वगैरह आपको तंग करते हैं? जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मुझे उन लड़कियों से कोई शिकायत नहीं, वो बड़ी प्यारी और अच्छी लड़कियां हैं। मैंने तो आपको इसलिए फ़ोन किया है कि शायद वो किसी मुसीबत में हैं, शायद ऊपर कोई हादसा पेश आ गया है। मैंने सीढ़ियों के करीब खड़ी होकर उन्हें कई आवाज़ें दी लेकिन कोई जवाब नहीं आ रहा। ऊपर जाकर देखने की हिम्मत मेरी पड़ी ही नहीं। रात का वक्त है और मैं तन्हा बूढ़ी औरत। आपको कैसे अंदाज़ा हुआ कि ऊपर गड़बड़ है या कोई हादसा पेश आ गया है? जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारा मकान काफ़ी पुराना है। ऊपर वाले बड़े कमरे का जो बाथरूम लड़कियों के इस्तेमाल में रहता है उसके ऐन नीचे मेरे पुराने बेडरूम का बाथरूम है।
کچھ عرصے سے میں نے بیڈ روم بدل لیا ہے. اب میرا پرانے کمرے میں کبھی کبھار ہی جانا ہوتا ہے, لیکن کچھ دیر پہلے مجھے اتفاق سے ایک چیز کی تلاش میں پرانے کمرے اور پرانے باتھ روم میں جانا پڑا. خاتون کو گویا جھرجھری سی آ گئی اور خوف سے ان کی آواز کانپ کر رہ گئی. پھر کیا ہوا؟ غلام حسین نے بےتابی سے پوچھا. اوپر کے باتھ روم سے جو پائپ نیچے والے باتھ روم میں آ رہا ہے اس کے ارد گرد سیمنٹ کچھ ہٹ گیا ہے اور تھوڑا تھوڑا پانی بہتا ہوا لکیروں کی سی صورت میں پائپ پر آتا رہتا ہے. خاتون ایک لمحے کے لیے رکی, لیکن اب جو اس نے بات کہی وہ کانپنے لگی تھی وہ بات کہتے ہوئے. لیکن اس وقت اوپر سے پانی کی جگہ خون بہ کر پائپ پر سے آ رہا ہے. پائپ پر گہری سرخ لکیریں پڑ گئی ہیں اور خشک بھی ہو رہی ہیں. ممکن ہے لڑکیوں نے اوپر کوئی کام کیا ہو اور سرخ رنگ کی کوئی چیز باتھ روم میں بہا دی ہو. غلام حسین نے خیال ظاہر کیا. آفیسر صاحب, میں بڑی عورت ضرور ہوں, میری نظر بھی کمزور ہے, چشمہ لگاتی ہوں. ممکن ہے آپ مجھے سن کی بھی سمجھ رہے ہوں, لیکن آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ مجھے کم از کم خون اور دوسری سرخ چیزوں کے درمیان فرق کرنا آتا ہے. خاتون تحمل سے بولی. دوسری بات یہ ہے کہ پہلے جب کبھی میں لڑکیوں سے بات کرنا چاہتی تھی تو میں سیڑھیوں کے قریب کھڑی ہو کر آواز دیتی تھی. کوئی نہ کوئی لڑکی میری آواز سن لیتی تھی. کبھی کبھار ان کے فون بھی نیچے ہی آتے تھے, لیکن آج میرے پکارنے پر بھی کوئی جواب نہیں آیا. سیڑھیاں باہر کی طرف ہیں. میں باہر اندھیرے میں کھڑے ہو کر زیادہ دیر آواز دینے کا حوصلہ نہیں کر سکی. جلدی سے اندر آ کر میں نے نیچے کا دروازہ بند کر لیا ہے اور آپ کو فون کرنے لگی ہوں. آپ جلدی سے کچھ کریں, میرا دل کہہ رہا ہے اوپر کچھ گڑبڑ ضرور ہے. آپ نے کسی قسم کی کوئی آواز نہیں سنی؟ جی نہیں, اور میرا خیال ہے آپ باقی پوچھ گچھ یہاں آ کر لیجیے گا. پہلے ہی باتوں میں کافی وقت ضائع ہو گیا ہے. خاتون بے چینی سے بولی. وہ وقت میں نے نہیں, آپ نے ضائع کیا ہے بی بی جی, اور حالات یہ کہہ رہے ہیں کہ اب مجھے آپ کا نام بھی نہیں معلوم. کنیز فاطمہ. ویسے میں پاس پڑوس میں بیگم قریشی کے نام سے مشہور ہوں. ایڈریس نوٹ کر لیجئے. انہوں نے ایڈریس بتایا جو غلام حسین نے نوٹ کر لیا. پھر پینسل سے سر کھجاتے ہوئے بولا. دیکھیں بی بی, تھانے میں اس وقت میرے علاوہ کوئی بھی ایسا آدمی نہیں ہے جو کسی واردات کی تفتیش کے لیے جا سکے, اور میں اپنی جگہ چھوڑ کر نہیں جا سکتا ہوں. خیر آپ رکیے, میں کسی سے رابطہ کرتا ہوں. اس نے فون بند کر دیا کہ اسی وقت شجاعت علی ایک نوجوان کو کالر سے پکڑا ہوا تھانے میں داخل ہوا. یار سنبھالو اس کو اور بند کرو لاک اپ میں. یار اس کو میں دیکھ لوں گا, تم پہلے اس پتے پر جاؤ. کیا ہے اس میں, کون سا کیس ہے؟ اس نے کاغذ کو گھورتے ہوئے کہا. کچھ رنگین اور سنگین کیس لگتا ہے. غلام حسین پینسل انگلیوں میں گھماتے ہوئے بولا. اس نے ٹیلی فون پر بیگم قریشی سے ہونے والی گفتگو کا خلاصہ اسے سنا دیا. ٹھیک ہے, میں جا رہا ہوں موقع واردات پر. شجاعت علی 40 سال کا تھا مگر اصل عمر سے کم لگتا تھا. وہ قطرے بھاری جسم کا ایک باروب آدمی تھا. اس کے چہرے پر سخت گیری کے سوا کسی جذبے کا عکس دکھائی نہیں دیتا تھا. اس کے سامنے خواہ کیسا بھی منظر ہو اس کے تاثرات تبدیل نہیں ہوتے تھے. جذباتیت اسے چھو کر بھی نہیں گزرتی تھی. مطلوبہ مکان پر پہنچ کر اس نے جیپ سے اتر کر گرد و پیش کا جائزہ لیا. ہر طرف خاموشی تھی, سکوت تھا. چند لمحے بعد گیٹ کے قریب کھڑکھڑاہٹ سنائی دی. پھر عجیب سی آواز ابھری. کون ہے؟ تب شجاعت علی کو اندازہ ہوا کہ گیٹ کے پیچھے ایک خاتون ہے. اوہ خدا کا شکر ہے آپ لوگ آ گئے ہیں, میں ابھی گیٹ کھولتی ہوں. کسی عمر رسیدہ عورت نے, اور چند لمحے بعد گیٹ کھول دیا. گیٹ کھولنے والی خاتون اندھیرے میں اینک درست کرتے ہوئے ان کا جائزہ لے رہی تھی. شجاعت علی نے باروب لہجے میں کہا. بیگم قریشی آپ ہیں؟ بڑی بھی محض سر ہلا کر ہی رہ گئی. شجاعت علی آگے بڑھتے ہوئے بولا. اوپر جانے کا راستہ دکھائیے. بڑی بھی کی رہنمائی میں وہ عمارت کے بغل میں پہنچے جہاں سے تنگ سیڑھیاں اوپر جا رہی تھی. بڑی بھی سیڑھیوں کے قریب رکتے ہوئے بولی. یہاں سے آپ اوپر چلے جائیے, راستہ خود بخود آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. مجھ میں اوپر جانے کی ہمت نہیں ہے. ان کی آواز گلے میں پھنسی جا رہی تھی اور وہ سخت خوفزدہ معلوم ہوتی تھی. جواب کا انتظار کیے بغیر وہ اندرونی دروازے کی طرف چلتی. شجاعت علی نے ریوالور نکال لیا. دونوں کانسٹیبل بھی آہستگی سے سیڑھیاں چڑھنے لگے. ان کی کوشش یہی تھی کہ ان کے بھاری بوٹوں سے کوئی آواز پیدا نہ ہو. چاروں طرف بے پناہ سکوت تھا, خاموشی تھی, سناٹا تھا. شجاعت علی ارد گرد کا جائزہ لیتا ہوا اوپر جا رہا تھا. اس نے محسوس کیا کہ مکان کی بیرونی چار دیواری پھلانگ کر کوئی بھی شخص اندر آ سکتا ہے اور لون عبور کر کے ان سیڑھیوں کے راستے اوپر جا سکتا ہے. سیڑھیوں کے اختتام پر ایک لمبی چوڑی بالکنی تھی جس کے سرے پر ایک کمرے کا دروازہ ہلکا سا کھلا ہوا تھا. اندر لائٹ جل رہی تھی. شجاعت علی نے دبے قدموں سے دروازے پر پہنچ کر اندر جھانکا.
وہاں ایک ڈرائنگ روم تھا جہاں صفائی ستھرائی بہت ہی زیادہ تھی، تمام چیزیں قرینے سے اپنی جگہ پر رکھی ہوئی تھی، کسی ہنگامے اور کسی جھگڑے کے آثار نہیں تھے۔ بالکنی میں دوسرے کمرے کا دروازہ بھی نظر آ رہا تھا، لیکن وہ اندر سے بند تھا، اس لیے وہ ڈرائنگ روم سے گزر کر دوسرے کمرے میں داخل ہوئے۔ شجاعت علی آگے تھا، مگر کمرے میں قدم رکھتے ہی گویا اسے جھٹکا سا لگا اور وہ وہیں رک گیا۔ اس کے تاثرات تبدیل نہیں ہوئے، مگر چہرہ ایک لمحے کے لیے پتھرا سا گیا۔ دونوں کانسٹیبل تو لڑکھڑا گئے، ان کی حلق سے عجیب آوازیں نکلی، پھر انہوں نے سنبھل کر جلدی سے بندوقیں یوں سیدھی کر لی جیسے انہیں یقین ہو کہ ابھی کس طرف سے کوئی شخص نکل کر ان پر حملہ آور ہوگا۔ کمرے کا منظر لرزہ خیز تھا، بہت ہی بھیانک تھا۔ وہ ایک بہت بڑا کمرہ تھا، سامنے کی دیوار کے ساتھ تھوڑے تھوڑے فاصلے پر 3 بیڈ لگے ہوئے تھے، ان میں سے 2 پر 2 لڑکیوں کی لاشیں تھیں۔ ان میں سے ایک تو بیڈ سے تقریباً آدھی نیچے لٹک رہی تھی، اور وہ بھی اس عالم میں کہ اس کی گردن جسم سے جدا ہونے میں تھوڑی سی بس باقی رہ گئی تھی، یعنی جدا ہونے والی تھی۔ ایک لکیر کا فاصلہ تھا۔ اس کا چہرہ اور بال خون میں لتھڑے ہوئے تھے، بہت سا خون فرش پر بچھے ہوئے معمولی سے قالین میں جذب ہو چکا تھا، بستر کی چادر بھی خون سے لت پت تھی، لڑکی کا لباس نوچ کر تار تار کر کے پھینک دیا گیا تھا، اس کے جسم پر ان گنت زخم نظر آ رہے تھے، ایسا معلوم ہوتا تھا کسی نے جنون کے عالم میں پے در پہ وار کر کے اس کے ٹکڑے کرنے کی کوشش کی تھی۔ دوسرے بیڈ پر ایک لڑکی کی لاش اسی عالم میں تھی، فرق صرف یہ تھا کہ وہ بیڈ سے نیچے نہیں لٹکی تھی، اس کا زخم وجود بیڈ پر ہی آڑا ترچا پڑا ہوا تھا، لیکن ایک ٹانگ الگ تھی، ایک ہاتھ الگ تھا، ایک آنکھ نکلی ہوئی تھی۔ موت کی ہولناکی نے انہیں کچھ کا کچھ کر دیا تھا، مگر پھر بھی اندازہ کرنا مشکل نہیں تھا کہ زندگی میں وہ خاصی خوبصورت اور نازک اندام لڑکیاں رہی ہوں گی۔ قریب ہی کرسی پر نہایت نفاست سے استری شدہ یونیفارم پھیلا ہوا تھا، نرسوں والی سفید کیپ بھی رکھی ہوئی تھی۔ نرس لڑکی صبح ڈیوٹی پر جانے کے لیے یونیفارم تیار کر کے سوئی تھی۔ یونیفارم دیکھ کر محمد رفیق نامی ایک کانسٹیبل کے چہرے پر زلزلے کے آثار نمودار ہوئے اور اس کے حلق سے ایک چیخ نکل گئی، پھر اس نے یوں ہی سختی سے منہ پر ہاتھ رکھ لیا، گویا اپنے آپ کو رونے سے باز رکھنے کی کوشش کر رہا ہو۔ علی نے عجیب سی نظروں سے اس کی طرف دیکھا اور سخت لہجے میں پوچھا، کیا بات ہے؟ کیا ہو رہا ہے تمہیں؟ وہ سر، دراصل میری بہن بھی نرس ہے، مجھے اس کا خیال آ گیا تھا، محمد رفیق پھنسی پھنسی آواز میں بمشکل بولا۔ لیکن یہ تمہاری بہن نہیں ہے نا؟ شجاعت علی نے اس لاش کی طرف اشارہ کیا۔ نہیں سر۔ محمد رفیق کے چہرے پر ہلکی سی سرخی آ گئی۔ تو پھر اتنا جذباتی ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ پولیس میں نوکری کرنی ہے تو دل مضبوط رکھو، علی نے کہا۔ اس کے چہرے کی طرح اس کا لہجہ بھی ہر تاثر سے عاری تھا۔ پھر وہ جھک کر اس لاش کا معائنہ کرنے لگا جو بیڈ سے نیچے لٹکی ہوئی نہیں تھی۔ اس نے بیڈ کے گرد چکر لگایا اور پھر سر ہلاتے ہوئے بولا، اس لڑکی کی گردن پر سوتے میں ہی خنجر پھیر دیا گیا ہے۔ اس نے کسی قسم کی جدوجہد نہیں کی، یہ صرف تڑپی اور تڑپنے کے دوران ہی اس پر مزید وار کیے گئے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس کی عزت بھی لوٹی گئی ہے کیونکہ کپڑے پھٹے ہوئے ہیں۔ پھر اسی طرح اس نے دوسری لاش کا معائنہ کیا اور خود کلامی سے لہجے میں بولا، یہ لڑکی بھی سوئی ہوئی تھی، لیکن شاید پہلی لڑکی کے قتل کے دوران اس کی آنکھ کھل گئی، کسی وجہ سے اس نے رات گئے اٹھ کر غسل کرنے کا فیصلہ کیا ہوگا، جبکہ اس کی دونوں ساتھی لڑکیاں سو رہی تھی۔ اس دوران قاتل کمرے میں داخل ہوا، غالباً پانی گرنے کی آواز کی وجہ سے اسے احساس نہیں ہو سکا کہ باہر کمرے میں کچھ گڑبڑ ہے۔ شاید پانی بند کرنے کے بعد اسے کچھ آواز آئی ہوگی اور اس نے دروازہ کھول کر جھانک کر دیکھا ہوگا، اور اسی لمحے قاتل نے اسے بھی آ دبوچا ہوگا، کیونکہ باتھ روم کا دروازہ زبردستی کھولنے کے کوئی آثار نہیں ہے، جبکہ کمرے میں آنے کے لیے قاتل نے ڈرائنگ روم کے دروازے کا تالا کسی اوزار سے کھولا ہے۔ شجاعت علی باتھ روم سے نکل آیا، اس کا چہرہ بدستور ویسا ہی تھا، آنکھیں گہری سوچ کی نشاندہی کر رہی تھی، ریوالور بدستور اس کے ہاتھ میں تھا۔ وہ فرش اور دیواروں وغیرہ کا معائنہ کرتے ہوئے بولا، قاتل یقیناً ایک لمبا سا انسان ہے، مضبوط اور طاقتور آدمی، اور جب انسان پر درندگی اور جنون طاری ہوتا ہے تب تو اس کی طاقت اور بھی بڑھ جاتی ہے، اس لیے وہ اتنے صفاقانہ انداز میں 3 لڑکیوں کو موت کے گھاٹ اتار کر چلا گیا، اور نچلی منزل تک بھی کوئی آواز نہیں جا سکی۔ سر، ممکن ہے قاتل 2 یا 3 رہے ہوں، کانسٹیبل اعجاز نے جھجکتے ہوئے خیال ظاہر کیا۔ نہیں، واردات کا انداز اور میرا تجربہ بتا رہا ہے ایک ہی آدمی کا کام ہے۔ بہرحال تفتیش تو ابھی نہ جانے
कितने जावियों से करनी होगी, हर इम्कान को जहन में रखना पड़ेगा। अगर ये केस मेरे गले पड़ गया तो बड़ा मसला हो जाएगा। फायजा दिन चढ़े उठकर नाश्ते के लिए ड्राइंग रूम में पहुंची तो मुनीर पहले से ही मौजूद था। वो कहीं जाने के लिए तैयार नजर आ रहा था मगर नाश्ता नहीं कर रहा था। फायजा गुस्ल करके और लिबास तब्दील करके ड्राइंग रूम में आई थी मगर वो खुद को ताज़ा दम महसूस नहीं कर रही थी। मुनीर ने मुस्कुराते हुए गहरी नज़र से उसकी तरफ देखा। किसी अखबार में रात वाले वाक़े के बारे में कोई खबर मौजूद है? फायजा ने उसके मुकाबिल बैठते हुए धीमे लहजे में कहा। इतनी जल्दी खबरें थोड़ी ही आती हैं अखबारात में। मुनीर मुस्कुराया। जराइम की ज़्यादातर खबरें तो पुलिस खुद ही बयान करती है, जाहिर है इसमें कुछ वक्त लगता है। वो तो मुझे मालूम है, आखिर मैं एक सहाफ़ी हूँ, बल्कि साबिक सहाफ़ी की बीवी हूँ। लेकिन मैं पूछना चाह रही हूँ, उसने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। वो जो मैंने ख्वाब देखा था, एक बड़े से कमरे में 3 लड़कियों के कत्ल का, इस किस्म की तो कोई खबर मौजूद नहीं है किसी अखबार में? नहीं, अल्लाह का शुक्र है, इस किस्म की कोई खबर मौजूद नहीं है। मैंने तकरीबन तीनों मशहूर अखबार देख लिए हैं, मुनीर बोला। फिर उसने बगौर फायजा की तरफ देखा और अखबार रखते हुए कहा, तुम लंबी नींद लेने के बावजूद कुछ ताज़ा दम नजर नहीं आ रही हो, क्या वजह है? पिछली रात मेरे लिए डरावने ख्वाबों की रात थी। कुछ देर पहले ख्वाबों के अंदाज में मुझे एक और ख्वाब नजर आया। एक और भयानक मंजर था जिसमें मैंने एक ब्यूटी पार्लर में 2 लड़कियों को कत्ल होते हुए देखा। एक तो ब्यूटिशियन ही थी, मेकअप करने वाली लड़की, और दूसरी मेकअप करवाने वाली थी। वो रात का मंजर मालूम होता था। ब्यूटी पार्लर में उन दोनों के सिवा कोई मौजूद नहीं था। मालूम नहीं कातिल को ऐसी जगहों का इल्म कैसे हो जाता है। कुछ अंदाजा हुआ कि ये वाकया रोनुमा हो चुका है या होने वाला है। नहीं, फायजा ने बेबसी से नफी में सर हिला दिया। उस जगह या कातिल के मुतालिक कोई ऐसा सुराग, कोई ऐसी निशानी कि हम इस वाक़े को होने से रोक सकें? नहीं, उसने बेबसी से नफी में फिर सर हिला दिया। दरअसल इसी एहसास ने मुझे बेचैन कर दिया है। कुदरत ने अगर मुझे कोई सलाहियत दी भी है तो अधूरी। कि सूरत हाल एक सजा से कम नहीं कि मैं किसी वाक़े के दौरान में या उससे पहले ही उसका मंजर देखती रहूं और उसको रोकने के सिलसिले में मैं कभी कुछ ना कर सकूं। मैं जहन पर जोर भी नहीं देती और धुंधले धुंधले ख्वाब की सूरत में ये सिलसिला अचानक ही कहीं से शुरू हो जाता है और अचानक ही कहीं खत्म हो जाता है। दोबारा कोई सिरा हाथ नहीं आता। फायजा के लहजे में कर्ब, दर्द की झलक थी। उसने दोनों हाथों से सर थाम लिया। मुनीर ने अपना लंबा सा बाजू बढ़ाया और मजबूत हाथ से प्यार भरे अंदाज में उसकी कलाई थपकते हुए बोला, हाँ, मैंने हर पहलू से मगज खपाया है लेकिन अपने आप को बेबस ही पाया है। तो फिर इस सिलसिले में फिक्रमंद या दिल गिरफ्तार होने से क्या हासिल होगा? अपने जहन और अपने आसाब पर मजीद बोझ डालने से क्या मिलेगा? किसी और को भी इससे क्या फायदा पहुंचेगा? मुनीर ने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, खुदा के लिए सब कुछ जहन से झटक दो। अभी वो उससे बातें ही कर रहा था, अचानक फायजा की तबीयत खराब होने लगी। उसको वही मंजर फिर से नजर आने लगा। क्या हुआ फायजा? क्या दिख रहा है तुम्हें? नजर आ रहा है कुछ? हाँ। उफ! फायजा की खौफनाक सी आवाज गोया बहुत दूर से आई। वो देखें, वो शख्स कत्ल के इरादे से अंदर दाखिल हो रहा है। वो गालबन कोई छोटा सा ब्यूटी पार्लर है। उफ खुदाया, ये मंजर तो मैं आज ही ख्वाब में देखकर आ चुकी हूँ। मुझे ये सब कुछ पहले ही नजर आ गया था और अब फिर नजर आ रहा है। अब ये सब कुछ हकीकत में हो रहा है। ये वाकया अब रोनुमा हो रहा है। क्या देखा था फायजा ने? क्या वाकई वो लड़कियां मर चुकी थीं जो ब्यूटी पार्लर में थीं? आखिर कौन है ये दरिंदा जो लड़कियों को इतने बुरे तरीके से मारता है? ये इंसान है या कोई बदरू जो इंसानों के जिस्म में मौजूद है? क्योंकि कातिल तो मर चुका था, तो फिर ये बदरू क्यों हर औरत पर वार करती है और इतने बुरे तरीके से लाशों का खात्मा कर देती और इतने बुरे तरीके से लाशों के टुकड़े टुकड़े कर देती है? दर्द से भरी हुई कत्ल की ये कहानी आपको ज़रूर सुननी है। अगली किस्त देखना ना भूलिए।